السلام علیکم ویورس، یہ آج میں محمد شفیق مرزا صاحب کی یہ پکچر اور ویڈیو آپ کو دکھا رہا ہوں. ان کا تعلق پاکستان راولپنڈی گجر خان سے ہے، اور انہوں نے 32 سال حرم مکی کی ڈیوٹی سر انجام دی ہے، اور بہت ہی خوش اسلوبی سے اور بہت ہی دلجوئی سے انہوں نے ڈیوٹی سر انجام دی ہے. اللہ پاک کی ذات ان کی قبول فرمائے. اور یہ شفاعت صاحب ہیں، یہ فوت ہو گئے ہیں، اللہ پاک کی ذات ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اللہ پاک ان کو آنے والی منازل ان کے آسان فرمائے، جنت میں جگہ دے، اور اللہ پاک کی ذات شفیق صاحب کی خدمت قبول فرمائے، اور ان کے انڈر جتنے بھی مطلب ان کے انڈر کام ڈیوٹی دینے والے تھے وہ ان سے راضی تھے، اور ان کے اوپر جو حکام تھے وہ بھی ان سے راضی تھے. اللہ پاک کی ذات اسی طرح ہی آخرت میں بھی اللہ پاک کی ذات ان سے راضی ہو جائے. بہت ہی اچھی ڈیوٹی کی ہے، بہت ہی ہنسی مذاق ماشاء اللہ کرتے رہتے تھے، اور میں نے بھی ان کے ساتھ ڈیوٹی کی ہے. اللہ پاک انہیں سلامت رکھے. یہ دیکھیں حطیم شریف میں مشین چلا رہے ہیں، مشین آپریٹر بھی تھے. یہ دیکھیں کعبہ شریف کے اوپر جا کے کعبہ شریف کی چھت کی صفائی کر رہے ہیں ماشاء اللہ. اللہ پاک کی ذات قبول فرمائے. بہت ہی اچھے آدمی تھے. یہ دیکھیں یہ ویڈیو بھی کی ہے، کعبہ شریف کے اوپر چھت کی صفائی کر رہے ہیں ماشاء اللہ. اللہ ان کی خدمت قبول فرمائے، اللہ ان کی پریشانیاں دور فرمائے. ان شاء اللہ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم.